بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. جی تو آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہم نے آفس کے لیے کون سی جگہ منتخب کر لی ہے اور اس میں ابھی کام جاری ہے. یہ تقریباً 4-4 فٹ کی بنیاد مکمل ہو گئی ہے دو طرف سے اور اس ایک طرف سے ابھی بھی باقی ہے جس پر کل سے کام شروع ہوگا. چلے تو آپ کو اگلے سائٹ سے دکھا دیتے ہیں. یہاں پر سے ہمارا ایک کالم اوپر کی طرف جائے گا. اور اس جگہ پر ہمارے دو باتھ روم ہوں گے, ایک آفس کے استعمال کے لیے اور دوسرا ورکر کے استعمال کے لیے. ابھی کچھ دیر ہی پہلے ہی مزدوروں نے چھٹی کر لی ہے. تو چلے میں آپ کو اس جگہ کی ایک اور بھی دیتا ہوں. یہ سامنے پتھر نظر آ رہے ہیں جو ابھی اس بنیاد میں استعمال ہوں گے. اس سے ہمارا کام آسانی سے ہو جائے گا. اور یہ وہ مٹی ہے جو ہم پہاڑ سے لائے ہیں. اس میں پتھر اور مٹی دونوں ملے ہوئے ہیں. جی تو ویورز, جنہوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو وہ جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ میری ہر نوٹیفیکیشن آپ کو وقت پر مل سکے. جی تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں پتھر اور مٹی دونوں ملے ہوئے ہیں. جی اور یہ ہمارے ساتھ ہی ایک پلاٹ ہے جس کی ایک دیوار طوفان میں گر گئی ہے. یہ ہمارے ہی پلاٹ میں گر گئی تھی تو پھر ہم نے سارے اینٹیں اٹھا کر ان کے ہی پلاٹ میں واپس ڈال دیے.